अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यूज़ प्लस के साथ मैं हूं इसरार अहमद कसाना। नाज़रीन, आज थोड़ा सा हट के एक टॉपिक हमने मुंतखब किया है और वो है इंसानी स्मगलिंग। और हम देखते हैं कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग जिसको कहते हैं वो एक खासा मसला बना हुआ है मुख्तलिफ एयरपोर्ट्स के ऊपर, मुख्तलिफ एजेंट्स और इस तरह की गिरफ्तारियाँ, और बहुत से लोग बाहर गैर कानूनी तरीके से जाते हैं और फिर उनके मसाइल जो उनके साथ रिलेट करते हैं वो फिर सामने आते हैं और उसके लिए पाकिस्तान को निशाना बनाया जाता है, पाकिस्तान की बदनामी होती है। ये तमाम इशू जो है इसको आज हम टच करने की कोशिश करेंगे और हमारे साथ एक पैनल होगा और उसके साथ हम बात करेंगे कि वो इस हवाले से क्या सोचते और समझते हैं। आप हमें कॉल्स भी इस हवाले से कर सकते हैं और हमें बता सकते हैं कि अगर आपके कुछ कंसर्न्स हैं इस हवाले से और अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, ख़ास तौर पे क्योंकि ये एक इलीगल काम है, तो इसमें जो लोग भी मुलव्वस हैं उनके बारे में अगर आपके कोई इन्फॉर्मेशन हो तो वो भी आप हमें या कॉल के ज़रिए या आप ईमेल के ज़रिए कर सकते हैं और इसमें आपका जो नाम है वो भी हम ज़ाहिर नहीं करेंगे। तो आप इसमें ज़रूर हमारी हेल्प कीजिएगा, हमें कॉल्स कीजिएगा। हमारे नंबर्स होंगे 922925 और दूसरा नंबर होगा 92200458 और हमारा ईमेल एड्रेस है newsplus@ptv.com.pk, newsplus@ptv.com.pk। लेकिन ये सब कुछ होगा खबरों के बाद, और खबरों में मेरा साथ दे रही हैं नसरीन आगाई साहिबा, जो कि हमारा एक सिलसिला है समाज से महरूम अफराद का। और खबरों में देखते हैं सबसे पहली खबर कौन सी है। सबसे पहली खबर नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म शौकत अजीज़ ने कहा है कि मौजूदा असम्बलियाँ अवामी मैंडेट के मुताबिक अपनी मुद्दत पूरी करेंगी और इंतखाबात शेड्यूल के मुताबिक होंगे। उन्होंने कहा कि मुआशरे के हर तबके ने हुकूमत की इस्लाहात के एजेंडे को तस्लीम किया है, जिसके बायस पाकिस्तान मुस्लिम लीग और उसकी इत्तेहादी जमातों को ये एतमाद मिला है कि वो आइंदा आम इंतखाबात के लिए अपने मंशूर में इस्लाहात के एजेंडे को शामिल रखें। दाखिला अमूर के पार्लिमानी सेक्रेटरी सनाउल्लाह खान मस्ती खेल ने सदर जनरल परवेज़ मुशर्रफ से मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। सनाउल्लाह मस्ती खेल ने सदर मुमलिकत को ज़िला भक्कर में जारी तरक्याती मनसूबों के बारे में बताया। सदर मुमलिकत ने कहा कि अवाम का मयार ज़िंदगी बेहतर बनाना और दूर अफ्तादा इलाकों में बुनियादी सहूलतों की फराहमी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। अगले माली साल के लिए सूबा बलोचिस्तान के बजट का ऐलान आज किया जा रहा है। सूबाई वज़ीर ख़जाना सैयद एहसान शाह शाम 5 बजे सूबाई असम्बली में बजट पेश करेंगे। आज़ाद कश्मीर का आइंदा माली साल का बजट भी आज पेश किया जाएगा। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ख़जाना राजा निसार अहमद खान कानून साज असम्बली में बजट पेश करेंगे। वज़ीर ख़ारजा खुर्शीद महमूद कसूरी ने वाशिंगटन में अमेरिका के वज़ीर तजारत कार्लोस गुटेरेस से मुलाकात की है और दोनों ममालिक के ताल्लुकात के फ़रोग़ के लिए मईशत और तजारत के अहम किरदार पर तबादला ख्याल किया है। वज़ीर ख़ारजा ने दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफ़ा तजारत बढ़ाने के वसी इम्कानात हैं और पाकिस्तानी मसनूआत की अमरीकी मंडियों तक ज़्यादा रसाई से पाकिस्तानी बरामदात बढ़ाने में मदद मिलेगी। पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की पायदार बुनियादों पर उस्तवार होगी। अदालत उज़्मा की फुल कोर्ट में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और रेफरेंस के खिलाफ चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी की आईनी दरखास्त के मेरिट्स पर दलाइल देते हुए उनके वकील ने कहा है कि आइन में जज को अदालती कार्रवाई से रोकने का कहीं भी जिक्र नहीं। समाअत आज भी जारी रहेगी। फ़लस्तीनी सदर महमूद अब्बास ने हमास से बातचीत के इम्कान को मुस्तरद करते हुए कहा है कि दहशतगर्द तंजीम से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। रमल्लाह में फ़लस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन की मरकजी कौंसिल से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बैनुल अक़वामी मुआहिदे के तहत हम इसराइल से बातचीत के लिए तैयार हैं। रूस ने कहा है कि ईरान के बैलिस्टिक मिसाइलों से अमेरिका को कोई खतरा नहीं और अमेरिका इसे जवाब बनाकर यूरोप में मिसाइल निज़ाम नस्ब नहीं कर सकता। रूस के वज़ीर ख़ारजा ने तेहरान में काज़ाकिस्तान, अज़रबैजान और तुर्कमानिस्तान के वज़राए ख़ारजा के हमरा ईरान के सदर महमूद अहमदीनजाद से मुलाकात के बाद कहा कि ये रूस अपने माहिरीन से इस सिलसिले में सलाह मशवरा कर रहा है। इस्लामाबाद में जारी दूसरी सेंट्रल जोन एशियन वॉलीबॉल चैंपियनशिप के दूसरे दिन पाकिस्तान ने तुर्कमानिस्तान को 25-15, 25-13 और 25-13 से हरा दिया। काज़ाकिस्तान ने मालदीव को 25-13, 25-19 और 25-13 से शिकस्त दी। ईरान की टीम ने श्रीलंका की टीम को 25-17, 25-23 और 25-16 से हरा दिया। आज चैंपियनशिप के तीसरे दिन भारत का मुकाबला श्रीलंका से, मालदीव का तुर्कमानिस्तान से और पाकिस्तान का मुकाबला ईरान से होगा। आमिर अतलस ने सीनियर सुपर स्क्वाश लीग का टाइटल जीत लिया है। इस्लामाबाद में खेले गए फाइनल में
एमिरेटस ने सख्त मुकाबले के बाद यासिर बट को 2 के मुकाबले में 3 सेट से हरा दिया। महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटों के दौरान जनूबी पंजाब, सिंध, शुमाल मशरकी बलोचिस्तान और साहिल मकरान के साथ कहीं कहीं, जबकि बालाई पंजाब और कश्मीर में चंद एक मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश का भी इम्कान है। नाज़रीन, ये थी अभी तक की ताज़ा तरीन खबरें, और खबरों के बाद अब प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाने का आपको मालूम है कि हमारा जो एक सिलसिला है अल्लामा इकबाल का और कायद-ए-आज़म का, आज इकबाल की बारी है और उनके अशार आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। बाले जिब्रील से ये अशार लिए गए हैं। अल्लामा फरमाते हैं कि वही मेरी कम नसीबी, वही तेरी बेनियाजी, मेरे काम कुछ ना आया ये कमाले नए नवाजी, मैं कहाँ हूँ तू कहाँ है, ये मकां के ला मकां है, ये जहाँ मेरा जहाँ है कि तेरी करिश्मा साजी, इसी कश्मकश में गुजरी मेरी ज़िंदगी की रातें, कभी सोज़ो साज़े रूमी, कभी पेचो ताबे राजी, वो फ़रेब खुर्दा शाही के पला हो करगसों में, उसे क्या खबर कि क्या है रहो रस्म शाहबाजी, न ज़ुबान कोई गज़ल की न ज़ुबान से बाखबर में, कोई दिलकुशा सदा हो अजमी हो या कि ताज़ी, नहीं फ़क्र सल्तनत में कोई इम्तियाज़ ऐसा, ये सिपाह की तेगबाजी वो निगाह की तेगबाजी, कोई कारवां से टूटा कोई बदगुमा हरम से, कि मीरे कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी। नाज़रीन, ये अल्लामा इकबाल के चंद अशार, और इसमें एक दो अशार जो हैं वो खालिसतन गौर के काबिल हैं। फरमाते हैं कि वो फ़रेब खुर्दा शाही के पला हो करगसों में, उसे क्या खबर कि क्या है रहो रस्म शाहबाजी। ये जो फ़र्क उन्होंने, उनके जो तमसील का एक अंदाज़ है करगसों में और शहबाज में जो उन्होंने फ़र्क डाला है, ये देखिए। और फिर फरमाते हैं कि नहीं फ़क्र सल्तनत में कोई इम्तियाज़ ऐसा, ये सिपाह की तेगबाजी वो निगाह की तेगबाजी। अब ज़रा तवज्जो दीजिएगा कि इसमें कितना खूबसूरत अंदाज़ है। और फिर आखिर में फरमाते हैं कि कोई कारवां से टूटा कोई बदगुमा हरम से, कि मीरे कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी। ये कितना बड़ा एक कॉन्सेप्ट है जो लीडरशिप का कॉन्सेप्ट है। और इसमें अक्सर औकात हम जो लीडरशिप के बारे में बातें करते रहते हैं और कहते हैं कि हमारी लीडरशिप ऐसी है और वैसी है। लीडरशिप के जो बुनियादी असूल है वो उन्होंने तय किया है और कहा है कि कोई कारवां से टूटा कोई बदगुमा हरम से, कि मेरे कारवां में नहीं हुए दिल नवाजी। ये हुए दिल नवाजी जो है, दैट इज़ दी पिवटल इम्पॉर्टेंट थिंग। और ख़ास तौर पे जो लीडर्स बनना चाहते हैं उनके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि उनके अंदर एक हुए दिल नवाजी हो, ताकि वो अपने साथ जो लोग हैं, अपनी कौम जो है उसको साथ लेकर चलें। और कौम का सबसे बड़ा जो एक एसेट होता है वो एतमाद होता है अपनी हुकूमत पर और अपने लीडरशिप के ऊपर, वो उनके ऊपर कायम रहे। तो ये इस हवाले से अल्लामा इकबाल के चंद अल्फाज आपके सामने नाज़रीन हमने पेश किए। और अल्लामा इकबाल, आपको मालूम है कि जो हमारा सिलसिला है ये लोग पसंद भी करते हैं, और इसमें हम कोशिश करते हैं कि कोई चीज़ आपको रोज़ाना ऐसी सुनाई जाए जिससे कम से कम और कुछ नहीं तो तजदीद अहद का सामान जो है वो हो सके, और हम अपनी जो अंदरूनी एक जो सिलसिला है उसको भी ज़रा जांच सकें कि हम कहाँ खड़े हुए हैं, और अपना सेल्फ एनालिसिस और क्रिटिकल एक एनालिसिस जो है वो हम कर सकें। ये सिलसिला जारी रहेगा। और प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। और प्रोग्राम आज मैंने आपको जैसे पहले कहा था कि आज हम बात करने जा रहे हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से। इंसानी स्मगलिंग एक खासा मसला बना हुआ है, और उसमें अभी तक क्या क्या हुआ है इसका आज हम तजिया करेंगे। और इसमें हमारे साथ गुफ्तगू के लिए शरीक गुफ्तगू होंगे और तशरीफ़ ला चुके हैं प्रोफेसर मुश्ताक विक्टर साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं अक़लियती अमूर के। विक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी? आसान। तारिक परवेज़ साहब उनके साथ हमें ज्वाइन कर चुके हैं, डायरेक्टर जनरल हैं FIA के। तारिक साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम टू द शो बोथ ऑफ यू। और इसमें प्रोफेसर मुश्ताक विक्टर साहब, आपका अगरचे ताल्लुक जो है मिनिस्ट्री का वो इससे नहीं है, लेकिन शुरू में इसी तरह करूँगा कि आजकल कुछ खबरें आपके मुतालिक अखबारात में और इधर उधर चल रही हैं,
جو کچھ ٹھیک نہیں ہے. تو اس میں یہ چاہ رہا تھا کہ ایک تو یہ ہے کہ آپ کے ساتھ اس حوالے سے بات ہو اور آپ خود لوگوں سے, یہ ہمارا جو ہے یہ پبلک کورٹ ہے, ایک تو ویسے کورٹ ہے, یہ پبلک کورٹ ہے, اور اس میں ذرا جو بات بھی آپ کرنا چاہیں گے وہ ڈائریکٹلی لوگوں کو اپیل کرے گی انشاءاللہ, اور اس میں بات کریں گے. یہ کیا آج کل ریومرز چل رہی ہیں آپ کے متعلق کہ کچھ معاملات میں آپ انوالوڈ ہیں اور خدا نخواستہ آپ نے کچھ غلط کام کیا ہے, کوئی اس طرح کی باتیں چل رہی ہیں؟ نقاش صاحب, پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے مجھے اس پروگرام میں آنے کی دعوت دی, اور یہ اچھا ہوگا کہ چلیں کچھ باتیں ہم اس پبلک کورٹ میں کر سکیں تاکہ عوام تک بھی پہنچ جائیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جی جو کچھ ان دنوں میڈیا میں چھپا یا چھپ رہا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ کوئی الزام اگر ہو کسی کے اوپر اور انکوائری چل رہی ہو, اور انکوائری بھی ابھی کمپلیٹ نہ ہوئی ہو, ابھی وہ تکمیل کے مراحل میں ہو, اس کا کوئی نتیجہ نہ نکلا ہو انکوائری کا, اور ایک بندے کو, بے گناہ بندے کو, کیونکہ ابھی انکوائری نے تو ثابت کرنا ہے, ایک بے گناہ بندے کو, ایک بے گناہ بندے کو جس نے کبھی سوچا بھی نہ ہو اس طرح, اس کے خلاف اتنا بڑا ایک سکینڈل بنا دینا, اس کو سکینڈلائز کرنا, اور پھر مرچ مسالہ لگانا, اور جو بات ہوئی بھی نہ ہو اس کو بھی ایسے چھاپ دینا. اور اس میں سب سے بڑی زیادتی یہ دوسرے نمبر پہ ہوئی کہ جب کبھی کسی نے, میں پہلے تو خاموش رہا کہ ٹھیک ہے جھوٹ ہے, جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, ختم ہو جائے گا, لیکن جب پھر کسی نے مجھ سے پوچھا کہ جی آپ کا کیا موقف ہے, تو جب میں نے اپنا موقف دیا وہاں پر, میں نے جب حقائق بتانے کی کوشش کی, ان کو بتایا کہ بھائی یہ بالکل غلط الزام ہے مجھ پر, میں نے کبھی کوئی ایسا کام نہیں کیا جس سے مجھے شرمندگی اٹھانی پڑے زندگی میں. تو کسی نے میرا موقف جو ہے اس کو سرخی نہیں, اس کو ہیڈ لائن میں نہیں چھاپا, بلکہ ہوا یہ کہ جو منفی چیز ہوتی تھی میرے خلاف اس کو تو ہیڈ لائن بنا دی گئی, جو لوگ زیادہ پڑھتے ہیں, اور میرے موقف کو ثانوی حیثیت دی گئی, بلکہ کئی دفعہ انہوں نے میرے موقف کو کہیں لائنوں میں بیچ میں ڈال دیا, اور اس کو اجاگر کر کے جس طرح منفی چیزوں کو لکھتے رہے. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں میڈیا نے آپ کے ساتھ, میں یہ نہیں کہوں گا میڈیا نے زیادتی کی ہے, نہیں, میڈیا کی میں بڑا احترام کرتا ہوں, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ ون سائیڈڈ رہا سارا, یعنی یہ اس میں ایک ایسے سینسٹیو چیز کو انہوں نے ون سائیڈڈ رکھا, اور آپ کا جو موقف تھا اس کو صحیح طور پہ بیان نہیں کیا گیا. جی چلیں, آج کا جو موقع ہے اس میں تو انشاءاللہ ہم کوئی کسر نہیں اٹھا رکھیں گے, اور آپ کو پورا جو موقع ہے, میں یہ بھی سمجھتا ہوں نقاش صاحب کہ اس طرح یہ سیدھی سی بات ہے کہ جب میرے موقف, جب وہ منفی چیزیں میرے خلاف چھاپیں گے اور حقائق کو توڑ موڑ کر پیش کریں گے یا حقائق کے منافی لکھیں گے, تو اس طرح تو وہ پھر اثر انداز ہو رہے ہیں انکوائری کے اوپر بھی, اور لوگوں کے ذہنوں کو بھی خراب کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اچھا, اب ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ تو ہم بات کرتے رہیں گے, ساتھ ساتھ طارق پرویز صاحب کے ساتھ ایک علیحدہ ایشو جو ہے ہیومن ٹریفکنگ کے حوالے سے بات کرنی ہے. طارق صاحب, میں دیکھ رہا تھا کہ ہمارے جو انسانی سمگلنگ جس کو کہتے ہیں اس حوالے سے کچھ فگرز جو کوٹ کیے جا رہے ہیں وہ ہیں کہ 2005 میں 13,000 لوگ جو ہیں غیر قانونی طور پر یورپ میں گئے, پھر آپ نے کچھ میجرز لیے تو 2006 میں یہ کم ہو کے 5,165 تک نیچے آ گئے, لیکن اس میں 2007 میں بھی یہ تھوڑا سا مزید بڑھ گئے, 5,300 تک چلے گئے یورپ میں جانے والے. تو یہ جو ابھی سلسلہ ہے اس کی ایک اوور آل ذرا سینیریو میں مجھے بتائیے گا کہ یہ کتنا ایک بڑا مسئلہ ہے کہ جس کو آپ ٹیکل کر رہے ہیں, اور اس کی شدت کا اندازہ, کیونکہ ایک عام آدمی ظاہر ہے کہ اس طرح اس کو نہیں دیکھ رہا ہوتا, تو اس میں ذرا تھوڑا سا ہمیں ذرا اوور ویو دیجیے گا کہ کیا صورتحال ہے. اس میں سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ایک بنیادی کنسپچول کلیئرٹی میں چاہتا ہوں کہ ہیومن ٹریفکنگ اور ہیومن اسمگلنگ یہ دونوں ٹرمز جو ہیں یہ انٹرچینجبلی استعمال ہو جاتی ہیں, حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ ہیومن ٹریفکنگ اور ہیومن اسمگلنگ دو مختلف چیزیں ہیں. ہیومن ٹریفکنگ جو ہے اس میں دو ایلیمنٹس ہیں, ایک موبلٹی کا ہے کہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا, اور دوسرا ایکسپلائٹیشن کا ہے.
ہیومن ٹریفکنگ میں جو موبلٹی ہے وہ ود ان دا کنٹری بھی ہو سکتی ہے، فرام ولیجز ٹو سٹیز اینڈ آل دیٹ، لیکن ہیومن اسمگلنگ صرف وہ ہے جو کہ ایک ملک سے دوسرے ملک تک جاتا ہے، ہیومن اسمگلنگ تو وہ ہے۔ جہاں تک ہیومن اسمگلنگ جو پاکستان سے ہو رہی ہے اس کا تعلق ہے، یہ ایک انتہائی سیریس مسئلہ ہے، کیونکہ پچھلے 3 سالوں میں تقریباً 50,000 کے قریب پاکستانی دوسرے ملکوں میں گرفتار ہوئے، اس بنا پہ کہ انہوں نے ان ملکوں میں اللیگلی داخل ہونے کی کوشش کی، ٹھیک، اور پھر وہ ہمارے حوالے ہوئے۔ 46,000 ٹو بی ایگزیکٹ، ڈپورٹ ہونے کے بعد، ڈپورٹ ہونے کے بعد، ٹھیک ہے جی۔ لیکن جب ہم نے اس پہ افیکٹو میجرز لیے، گورنمنٹ نے افیکٹو میجرز لیے، تو جیسے آپ نے کہا، آپ جو فگرز بتا رہے ہیں وہ صرف غالباً یورپ کی ہیں۔ یورپ کی، جی، تو ایک اوورال سیناریو جو ہے اس میں یہ ہے کہ 2005 میں 25,000 کے قریب پاکستانی ہمارے حوالے ہوئے، ڈپورٹ ہوئے دوسرے ملکوں سے، اور 2006 میں یہ فگر گر کے 14,000 پہ آ گئی، اور 2007 میں جو اب تک ریٹ چل رہا ہے اس کے اگر آپ پروجیکٹ کریں تو پورے سال کے لیے وہ 7,500 بنے گا۔ تو یہ آپ دیکھ لیں کہ 2005 میں 25,000 سے ہم 7,500 پہ آ گئے۔ تو یہ تو ایک بات ہے کہ یہ کہنا ہے کہ جی پاکستان سے ہیومن اسمگلنگ بڑی ہے، یہ درست نہیں ہے، یہ فگر سبسٹینشیٹ نہیں کرتی ہیں۔ جہاں میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ڈپورٹیز کی فگرز میں کیوں دے رہا ہوں، کیونکہ ہیومن اسمگلنگ کا اندازہ آپ کیسے لگا سکتے ہیں؟ ہیومن اسمگلنگ کا اندازہ لگانے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو لوگ پکڑے جائیں اور ہمارے حوالے ہوں۔ جو کامیاب ہوگا اس کا تو ہمیں پتہ نہیں چلتا ہے، تو اس لیے ایک ہی کرائیٹیرین ہے کہ کامیاب ہونے والوں کی بھی تعداد خاصی ہے ویسے۔ ہاں، لیکن وہ نہ جن ملکوں میں گئے ہیں ان کو اندازہ ہے، نہ ہمیں اندازہ ہے۔ تو اس حوالے سے ایک بات تو یہ ہو گئی ہے کہ کنسسٹنٹ ڈکلائن ہوا ہے ان ہیومن اسمگلنگ۔ کچھ سیکٹرز میں کمی آ جاتی ہے، کچھ میں زیادتی آ جاتی ہے۔ کبھی سیکٹر سے مراد آپ کا دیکھیں، یہ پاکستانی جو ہیں یہ 2 ڈیسٹینیشن کو جاتے ہیں، مڈل ایسٹ اینڈ یورپ۔ مڈل ایسٹ میں بہت امریکہ ذرا کم ہو گیا، امریکہ بہت کم ہے، بہت ہی کم ہے۔ یہاں میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو ہیومن اسمگلنگ ہو رہی ہے پاکستان میں سے، وہ 99% سے زیادہ اکراس پاکستان ایران بارڈر ہو رہی ہے۔ 99% سے 99% سے زیادہ، اچھا، ٹھیک ہے جی، کیونکہ یہ جتنے بھی گئے ہیں 25,000 کے قریب جو گئے ہیں، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے پاکستان ایران بارڈر کراس کیا ہے، اور اس کے بعد 2 حصوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں۔ ایک جنہوں نے یورپ جانا ہوتا ہے وہ ایران جاتے ہیں، پھر ترکی، پھر گریس، اور آگے پھر یورپ میں نکل جاتے ہیں، اور دوسرے جو ایران جاتے ہیں وہ پھر چاہ بہار جاتے ہیں، جنہوں نے مڈل ایسٹ جانا ہوتا ہے۔ چاہ بہار میں وہ لانچز پہ بیٹھتے ہیں، جیسے کہ ایک جگہ ہے چاہ بہار سے پہلے، وہاں سے وہ لانچز میں بیٹھتے ہیں اور عمان چلے جاتے ہیں، اور عمان سے پھر وہ، اور عمان میں پھر وہ پکڑے بھی جاتے ہیں، اور جن میں سینکڑوں کی تعداد میں آپ کو پتہ ہے وہ لانچز پہ پھر وہ پاکستان میں واپس آتے ہیں، اور پھر وہاں پہ ان کی حالت جو ہے وہ خاصی عجیب ہوئی ہوتی ہے، ہم اکثر میڈیا میں سنتے رہتے ہیں۔ اچھا، اس میں طارق صاحب میں تھوڑا سا اس کو ذرا آگے لے کے جانا چاہوں گا کہ جو آپ کے جو اقدامات ہیں اس میں جو آپ کہہ رہے ہیں کہ کم ہوئی ہے تعداد، اس کی وجہ آپ کے اقدامات ہیں یا کچھ اس طرح کے جو دوسرے ممالک ہیں اس میں کچھ اس طرح کے کریک ڈاؤن ہوا ہے کہ جس کی وجہ سے لوگ ڈسکریج ہوئے ہیں؟ یہ دونوں باتیں ہیں، کیونکہ جو ہم نے اقدامات کیے ہیں اس کے کئی ڈائمینشنز ہیں۔ ایک ڈائمینشن تو انٹرنل ہے کہ جی ایف آئی اے نے کیمپین لانچ کی ہے اگینسٹ ہیومن اسمگلرز، ایجنٹس جو ہیں ان کے خلاف، جن ایریاز میں وہ کانسنٹریٹڈ ہیں ان ایریاز میں ہم نے ایجنٹس کو پکڑا ہے۔ پھر اس کے بعد انٹر ایجنسی ٹاسک فورس بنی ہے، جس کی وجہ سے جو ایف سی بلوچستان ہے انہوں نے بلوچستان بارڈر پہ لوگوں کو کراس اوور کرنے سے روکا ہے۔ پچھلے 3 سال میں تقریباً 15,000 لوگ ایسے ہیں جن کو کراس اوور کرنے سے روکا گیا ہے، انٹر ایجنسی ٹاسک فورس نے روکا ہے۔ اور تیسرا جو ہمارا ڈائمینشن ہے وہ یہ ہے انٹرنیشنل کوآپریشن، انٹرپول اور اس طرح کی جو نہیں جی، یہ جو ابھی فار ایگزامپل جو یورپ کا روٹ ہے، پاکستان، ایران، ٹرکی اینڈ گریس کا، یہ ہم نے کوادریلیٹرل ورکنگ گروپ بنایا ہے، تو ان چاروں ملکوں کا، جو کہ انٹیریئر منسٹر سال میں ایک دفعہ ملتے ہیں، اور وہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن ایکسچینج کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ایفرٹس کو ایویلیویٹ کرتے ہیں، اور آئندہ کے لیے لا عمل بناتے ہیں۔
تو یہ جو چاروں ملک کنسرٹڈ ایفرٹس کر رہے ہیں، اکٹھے مل کے کر رہے ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ انفارمیشن شیئر کر کے کر رہے ہیں، اس کا بھی امپیکٹ اس میں آپ نے جو انٹر ایجنسی ٹاسک فورس کی بھی بات کی ہے، ساتھ ساتھ آپ کے کچھ اپنے لوگ جو ہیں وہ بھی گرفتار ہوئے ہیں. میں اخبار میں دیکھ رہا تھا کہ ایک کلپنگ ہے 19 جون کی، ایف آئی اے کے 15 افسر گرفتار اور 50 اہلکار برطرف. تو یہ آپ جو اپنے ایجنسی میں بھی جو کالی بھیڑیں ہیں ان پہ بھی آپ اس طرح ہی کریک ڈاؤن کر رہے ہیں؟ بالکل جی بالکل. یہ جو بہت ہی سخت انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کا ہم نے سسٹم بنایا ہے تاکہ ایک میسج جائے لاؤڈ اینڈ کلیئر ایف آئی اے کو کہ جو ہمارے اپنے ملازم اس جو معاملے ہیں. میں زیرو ٹالرنس پالیسی آپ کی؟ بالکل ایبسلیوٹلی. اور اگر آپ کو کچھ پتہ چل جاتا ہے تو فوراً آپ اس پہ ایکشن لیتے ہیں؟ جی بالکل. لیکن ابھی تک سلسلہ اس طرح کا چل رہا ہے مختلف ایئرپورٹس کے اوپر، مختلف ادھر ادھر. بہت کم ہو گیا ہے، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ نہیں چل رہا، لیکن بہت کم ہو گیا. اس پہ مزید بات کرتے ہیں، لیکن میں ساتھ ساتھ اب مشتاق وکٹر صاحب بھی تڑپ رہے ہیں اپنی تمام باتیں کرنے کے لیے. مشتاق صاحب، اس میں مختلف جو الزامات ہیں وہ ہیں، اور میں چاہتا ہوں کہ آج چونکہ آپ کو گلہ تھا میڈیا سے اور میں گلہ وہ دھونا چاہتا ہوں کہ آپ کے پاس جو بھی باتیں ہیں آپ وہ اپنی باتیں دل کی کہیں. اور لیکن الزامات جو ہیں، میں صرف الزامات کی بات کر رہا ہوں، اس میں یہ ہے کہ آپ کے مختلف جو سب ایجنٹس ہیں، اگین اٹس این ایلیگیشن. نہیں، یہ سب ایجنٹ لفظ غلط ہے میرے لیے. دیکھیں میں تو الزامات کی بات کر رہا ہوں جی، جو الزامات ہیں مشتاق صاحب میں تو وہ بات کروں گا، اور آپ نے خود اصرار کر کے آپ نے کہا کہ میں ان الزامات کو دھونا چاہتا ہوں. بالکل جی. تو اس میں نام میں نہیں لیتا جو دو لوگ ہیں، لیکن ان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ کھاریاں اور دیگر ضلعوں سے پاسپورٹ وغیرہ جو ہیں وہ منگاتے تھے اور ان لوگوں کو بیرون ملک بھجوانے کا 9 لاکھ روپے فی کس وصول کرتے رہے، اور یہ تمام ویزے انہوں نے اٹلی کی جو ایمبیسی ہے اس سے لگوائے. اس میں ایک ٹریول کمپنی جو ہے اس کا نام بھی میرے پاس ہے، یہاں پہ بلو ایریا میں ان کا دفتر ہے، اس سے ٹکٹیں لی انہوں نے. لاہور ایئرپورٹ سے یہ لوگ جو ہیں وہ ٹریول کر کے گئے، اور جو پھر جو ایجنٹس ہیں دونوں، انہوں نے لاہور کے ایک ہوٹل میں اس کی رقم وصول کی. کہاں تک درست ہے یہ بات؟ میں جی اگر کوئی اس طرح ہو کہ کوئی حلف پہ یہ بات ہو جائے، مجھے قطعاً پتہ نہیں کہ یہ اس طرح ہوا. اور مجھ پہ جو الزام، اصل الزام جو ہے نا مجھ پہ، وہ اور طرح کا ہے. یہ الزام نہیں ہے. وہ بھی بتا دیں. اصل الزام یہ ہے جی کہ کچھ 3 عورتیں گئی ہیں باہر، اور وہ 3 عورتیں مجھ سے منسوب کی گئیں، بیویاں بن کے جی اور بچے بن کے. جی. پہلی بات تو یہ ہے کہ جی نمبر 1 پہ کہ میں ایک کرسچن ہوں، ٹھیک، اور میں پریکٹسنگ کرسچن ہوں. ٹھیک ٹھیک. ہمارے عقیدے کے مطابق ہم صرف نہیں کر سکتے. ایک بیوی ہوتی ہے اور ساری عمر ایک بیوی ہوتی ہے. دوسری بیوی کوئی حالات ہو جائیں تو آدمی کر سکتا ہے، ایسی وہ بھی بڑی مشکل سے ہوتا ہے سارا کچھ. اور اگر کوئی یورپ میں گیا ہے تو یورپ والے لوگ کرسچن ہیں یا امبیسیز کرسچن ہیں، ٹھیک ہے نا جی. تو میں کس طرح اس کو کہتا امبیسی والوں کو کہ یہ بھی میری بیوی ہے، یہ بھی میری بیوی ہے، یہ بھی میری بیوی ہے. میں تو اس طرح نہیں کر سکتا. ہوا اصل میں یہ کہ وہاں پر یہاں پر میں نے جب یہ مجھ پہ الزام لگے تو مجھے بڑی الجھن ہوئی اور بڑی مجھے پریشانی لگی کہ یہ کیا ہو گیا ہے. تو میں نے پھر اپنے طور پہ بھاگنا شروع کر دیا. میں نے مختلف لوگوں سے پتہ کیا. پھر جب ہیرلڈ میں خبر چھپی تو اس سے مجھے کچھ اندازہ ہوا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ شاید یہ لوگ ہیں. میں کوشش کر کے ان تک میں ان سے کبھی میری بات تو نہیں ہوئی، لیکن میں نے جب کلیئر کیا چیزوں کو تو پتہ چلا کہ ایک تو ہیں جی جو اٹیلین ایمبیسی میں کام کرتے تھے. ہم نے ہولی سی ایمبیسی کی ڈائریکشن کے اوپر ایک انٹرفیتھ کا وفد بنایا، جس نے یونائٹڈ ریلیجن انیشیٹو ایک تنظیم ہے UN کی، اس کے ساتھ کلیبوریٹ کر کے وہاں جانا تھا نئے پوپ صاحب کو ملنے کے لیے، ان سے اظہار یکجہتی کرنے کے لیے. تو ہوا یہ کہ جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو وہ جو اٹیلین ایمبیسی میں ایک ان کا سو کالڈ لیگل ایڈوائزر ہے، وہ آیا لیٹر لے کے وہاں. وہ کاپی اصل میں ایک لیٹر ہولی سی ایمبیسی نے اٹیلین ایمبیسی کو لکھا تھا، اس کی کاپی اس نے مینیج کر لی وہاں سے لے کے.
تو وہ میرے دفتر آیا تو اس نے کہا جی کہ یہ جا رہے ہیں آپ، تو میں چونکہ لیگل ایڈوائزر ہوں اٹالین ایمبیسی کا، ان کو فیملی ری یونین کیسز میں مدد دیتا ہوں، تو ان کی انکوائری بھی کرتا ہوں، تو آپ میں یہ ہینڈل کر لوں گا۔ تو ہم نے کہا کہ چلے ٹھیک ہے، یہ اتنے اس میں کرسچن، اتنے ہمارے سنی دوست، اتنے شیعہ اور ایک آدھ سکھ اور ایک آدھ ہندو، یہ 8-9 لوگوں کا ایک یہ بن جائے گا، تو اس کے ذریعے سے ہم چلے جائیں گے۔ وہ یہ یو آر آئی کے ساتھ کلیبوریشن کر کے کر رہے ہیں۔ اچھا یہ تفصیلات یو آر آئی کا جو تھا نا، اس میں ایک چیز مجھے بتائیے، کیا آپ نے اٹالین ایمبیسی کو یہ بتایا نہیں ہے، اس کو مطمئن کرنے کی کوشش نہیں کی کہ جی آپ کے جو بھجوائے ہوئے لوگ تھے وہ واپس آ گئے ہیں، اور پھر 8 اکتوبر کے زلزلے میں یہ بھی پاسپورٹ جو ہیں وہ زمین بوس ہو گئے ہیں؟ نہیں جی، میں بتاتا ہوں آپ کو کیا ہے۔ یہ جو وفد ہے، یہ جو ڈیلیگیشن جانا تھا، اس میں سے اس طرح ہو گیا کہ پھر الیکشن آگے، بلدیاتی الیکشن۔ مجھے پارٹی لیڈرشپ نے کہا جی کہ آپ فیصل آباد کے ہیں، ایم این اے ہیں، تو آپ فیصل آباد چلے جائیں، تو آپ وہاں جا کر جو پارٹی کا کینڈیڈیٹ ہے اس کو ضلع ناظم بنانے کے لیے ان کے ووٹنگ میں ان کی مدد کریں ساری جا کے، کیونکہ ہمارے ہاں وہاں پر کافی کرسچن آبادی ہے فیصل آباد کی، اور جو کرسچن کاؤنسلر ان کی تعداد بھی خاصی ہے۔ تو میں نے اپنے دوستوں کو کہا کہ یار یہ الیکشن آ گیا، میں اٹلی نہیں جا سکوں گا پوپ صاحب کے پاس، تو میں چاہتا ہوں، میں پھر نہ جا سکا۔ اس کے بعد ایک لڑکا اور تھا جس نے جانا تھا، وہ بھی کرسچن، وہ بھی الیکشن میں کھڑا ہوگا، وہ بھی نہ گیا۔ 2 لوگ اور بھی نہیں گئے۔ ایک صاحب کے جو یو آر آئی کے نمائندے ہیں، کیونکہ ان کی تنظیم چاہتی تھی کہ وہ جائیں وہاں پر، وہ جا کے واپس آ گئے۔ وہ سارے لوگ پاکستان میں موجود ہیں۔ مجھ سے جب اٹالین ایمبیسی نے کہا جی کہ یہ ایک قصہ کا معاملہ ہے، تو میں نے کہا جی کہ میں آ کے وہاں پر کلیئر کر دیتا ہوں۔ تو میں منسٹر نہیں تھا، میں پارلیمنٹری سیکرٹری تھا۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، جا کے کسی معاملے کو صاف کرنا، کلیئر کرنا اچھی بات ہے۔ میں وہاں پر اٹالین ایمبیسی میں گیا، وہاں پر وہ جو ان کا ویزا کاؤنسلر تھا، ان سے میری بات ہوئی، لیکن میں ان لوگوں کو ساتھ لے گیا جن لوگوں نے ٹریول کیا ہی نہیں ہے۔ آئی ٹک دیم along، میں ان کو ایمبیسی میں لے گیا۔ میں نے کہا جی کہ 1 2 3 4 5 6 یہ لوگ نہیں گئے، یہ ان کے پاسپورٹ ہیں، یہ سارے لوگ یہاں موجود ہیں، یہ صاحب گئے تھے، یہ جا کے واپس آ گئے ہیں اور ابھی بھی یہیں ہیں۔ تو بس باتوں باتوں میں کچھ ایسی بات ہوئی کہ وہ جو وہاں ویزا کاؤنسلر تھا، اس نے ایک پاکستانی پاسپورٹ کو نا ایسے حقارت سے پھینکا۔ تو جب وہ پھینکا اس نے، تو میں جب پاکستان کی بات ہوتی ہے تو پھر میں کسی صورت بھی پاکستان کی وہ برداشت نہیں کر سکتا کہ کوئی پاکستان کے متعلق کوئی برا کہے اس کو، یا اس کی کوئی انسلٹ کرے۔ میں نے اس کو کہا کہ تم نے یہ کیوں حرکت کی ہے کہ تم نے ایک پاکستانی پاسپورٹ کی وچ از ایشوڈ بائی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان، اس کو کیوں تم نے زمین پہ پھینکا ہے، اور پھر میرے ملک میں پھینکا تم نے۔ میں نے اس کی کلاس لینا شروع کی، میں نے اس کو نا ریویو کرنا شروع کر دیا۔ تو دوسرے لوگ بھی جو تھے وہ بھی، انہوں نے بھی جب دیکھا کہ یہ پروفیسر صاحب اس طرح اس کو کہہ رہے ہیں اور اس نے غلط کیا سارا کچھ، تو انہوں نے میرا ساتھ دیا۔ تو وہ جو تھا نا پھر وہ معافی مانگنے پہ آ گیا۔ اس نے معافی مانگی مجھ سے، اور کیٹیگوریکلی اس نے کہا جی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، آئی ایم سو سوری، مجھے یہ نہیں کرنا۔ میں نے کہا پاکستانی پاسپورٹ ہے، یہ ایشوڈ بائی دا پریزیڈنٹ آف پاکستان، ہم اس کی ایک ہمارا قومی ڈاکومنٹ ہے، اس کو تم نے کیوں پھینکا اس طرح؟ تو اس پہ وہ اس وقت تو معافی مانگی، معاملہ صاف ہو گیا۔ اس نے کہا جی ٹھیک ہے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ وینڈکٹیونیس ہوئی ہے، وہ ہمارا معاملہ جی صاف ہو گیا جی، ٹھیک ہے جی، انتقام لینے کی اس نے کوشش کی، لیکن اس نے غلط رکھا میرا خیال ہے اس کی وجہ سے۔ لیکن یہ جو رپورٹ جس کی میں بات کر رہا ہوں، یہ نارویجین ایمبیسی نے شروع کیا ہے، اس لیے اٹالین ایمبیسی کا اس کے ساتھ تعلق نہیں ہے۔ اینی وے، نارویجین ایمبیسی ان کی مانیٹرنگ ایمبیسی ہے جی، میں وہی کر رہا ہوں نا جی۔ مجھے خاتون کا نام بھی پتہ جو یہ رپورٹ جنہوں نے لکھی ہے، اگر آپ کہیں گے تو میں آپ کو بتا بھی دوں گا۔ لیکن اب میں تھوڑا سا طارق پرویز صاحب کو بھی ذرا بات کروں گا۔ طارق صاحب، یہ ذرا تھوڑے سے ایشوز ایسے ہیں جس میں میں چاہتا ہوں کہ ذرا کلیریفائی کیا جائے۔ ایک تو یہ ہے کہ جو ہمارے جو اپنے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ اور اسمگلنگ جو سیل بنایا ہوا ہے ایک، اس میں جو یہاں پہ آپ کے لوگ ہیں، اس میں جو آپ بتا رہے تھے کہ ایک پالیسی آپ کی کریک ڈاؤن کی چل رہی ہے، لیکن ساتھ ساتھ ایسے کچھ لوگ بھی ہیں انڈیویجولس، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ پالیسی ہے ایسی، جو کروڑوں پتی بن چکے ہوئے ہیں۔ آپ کے سب انسپیکٹرز لیول کے لوگ جو ہیں وہ، میں دور نہیں جاتا، اسلام آباد میں میرے پاس نام بھی اگر آپ کہیں گے میں بعد میں آپ کو آف ایئر نام بھی دے دوں گا، جن کی گاڑیاں اگر آپ دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کے پاس بھی وہ گاڑی نہیں ہوگی جو ان کے پاس ہے، اور ان کا جو لیونگ سٹائل ہے لیوش قسم کا، وہ ایک سب انسپیکٹر کم از کم میرا خیال ہے ساری عمر بھی لگا رہے تو اس طرح کی گاڑی نہیں لے سکتا۔ تو یہ کیسے ہو جاتا ہے، یہ ذرا بتائیے گا۔
یہ دیکھیں میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ پہلے کیا ہوتا رہا ہے کیا نہیں ہوتا رہا ہے. اگر کوئی اسپیسیفک کیسز ہیں تو آئی وڈ ریکویسٹ کہ آپ مجھے وہ بتائیں. میں آپ کو نام دے دیتا ہوں. ہم ان کے میں آن ایئر شاید نہیں دینا پسند کروں گا لیکن میرے پاس نام ہے اور میں آپ کو نام دے دوں گا. اگر آپ کہتے ہیں میں آن ایئر بھی دے سکتا ہوں. بالکل آپ دیں. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم ان کے خلاف ایگزامپلری ایکشن لیں گے بیکاز یہ ہم بالکل ٹالریٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں. میں یقین مانیں کہ صرف اس لیے نام نہیں لے رہا ہوں کہ یہ اچھی بات دل آزاری نہ ہو اور ورنہ ثبوت بھی ہیں اور سب کچھ ہے. لیکن میرا جو کنسرن ہے طارق صاحب وہ یہ ہے کہ میرے ملک کی جو بدنامی دیکھیں. ابھی وکٹر صاحب نے کہا کہ انہوں نے پاسپورٹ پاکستانی پھینکا اور وکٹر صاحب کا خون جو ہے وہ کھول اٹھا. اسی طرح جب میرے ملک کے بارے میں باہر کوئی بات کرتا ہے اس طرح کی بات اور ان لوگوں کی وجہ سے کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو تو قرار واقعی سزا ملنی چاہیے. اور اس میں مجھے خوشی ہوگی اگر آپ کہیں گی کہ ہم نے اتنے لوگوں کو پروسیکیوٹ کروایا ہے اور اتنے لوگوں کو ہم نے. یہ بات آپ کی درست ہے کہ اس طرح کی جو بیہیویئر ہے وہ ہم بالکل برداشت نہیں کر سکتے. اور میں یہ کہنا چاہوں گا کہ جتنے پچھلے 3 سال میں ہم نے سخت ایکشن لیا ہے, مقدمات درج کیے ہیں, جو ہمارے اپنے آفیسرز انوالوڈ ہیں اس قسم کی چیزوں میں ان کو گرفتار کیا ہے. انسپیکٹر لیول کے ہیں, سب انسپیکٹر لیول کے ہیں. ہم نے اسسٹنٹ ڈائریکٹر لیول کے جو آفیسرز ہیں ان کے خلاف کارروائی کے لیے لکھا ہے. اور اتنی سخت کارروائی اور اتنی روتھلیس کارروائی جو ہے جتنی پچھلے 3 سال میں ہم نے کی ہے پہلے کبھی نہیں ہوئی. لیکن یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے اور اگر آپ کے پاس کوئی اسپیسیفک کیسز ہیں تو I'll be too happy. آپ بتائیں. ہم انشاءاللہ میں آپ کو اسپیسیفک کیس چلے نام میں ابھی نہیں لیتا ہوں لیکن میں آپ کو ایک FIR کی کاپی میں آپ کو دے بھی دوں گا اگر آپ کہیں گے تو. FIR کی کاپی میں آپ کو بتاتا ہوں. یہ ایک کراچی کا کیس ہے. اس میں کراچی کا مون ٹریولز کا چلے میں اتنا تھوڑا سا آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے وہاں پہ جو کارروائی کی اور پھر بنگلہ دیش کے حوالے سے جو ان کا GSA وغیرہ تھا وہ بھی کینسل ہوا. اس کی FIR میں آپ کو دیکھیں یہ ہمارا معاملہ دیکھیں کتنا عجیب سا ہے. FIR میں ان کا نام ہے. یہ میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں دور سے, کیمرہ پہ نہیں دکھاؤں گا. یہ FIR میں ان کا نام ہے. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد میرے پاس ان کی جو انٹرم جس کو کہتے ہیں جو چارج شیٹ ہے اس میں بھی ان کا نام موجود ہے. جو فائنل چارج شیٹ آتی ہے اس میں سے ان کا نام نکال دیا جاتا ہے. باقی لوگ موجود ہیں. جو 4 نمبر ان کا نام 3 نمبر پہ تھا, جو 4 نمبر پہ تھا وہ 3 نمبر پہ آ جاتا ہے اور 3 نمبر والا اڑ جاتا ہے. اب یہ جو اس طرح کے کیسز ہیں یہ میرے پاس اس کا پورا کیس جو ہے یہ ٹھیک ہے. آپ مجھے دے دیں کیس سے میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس میں دیکھیں اس طرح کے جو کیسز ہیں طارق صاحب وہ آپ کی تمام کارروائیاں تمام ایفرٹس جو آپ نیک نیتی سے کر رہے ہوں گے وہ ساری نیوٹرلائز ہو جاتی ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ نیوٹرلائز ہو جاتے ہیں کیونکہ جو ہم ایکشن لے رہے ہیں اس کا اپنا ایک امپیکٹ ہوتا ہے. یہ اس طرح کا امپیکٹ تو نظر نہیں آ رہا نا طارق صاحب. نظر اگر امپیکٹ ہو تو پھر اس طرح کی جو کالی بھیڑیں ہیں وہ اس طرح کی مرسیڈیز اور دوسری جو گاڑیاں ہیں اس میں کیسے پھر سکتے ہیں. دیکھیں امپیکٹ ان کا جو ہے وہ کس چیز میں نظر آئے گا. امپیکٹ ان کا نظر آئے گا جو ہمیں جو لوگ باہر جا رہے تھے اللیگلی, جو پیسے اس طرح بناتے ہیں لوگوں کو اللیگلی بھیج کے بناتے ہیں. بالکل ٹھیک. ٹھیک ہے. بالکل ٹھیک. تو جو لوگ اللیگلی گئے ہیں تھرو ایئرپورٹس اور گرفتار ہوئے ہیں اور واپس آئے ہیں ان میں اتنی زیادہ کمی ہوئی ہے کہ آپ کو یہ میرا خیال علم ہوگا کہ ایک سٹیج تھی کہ ایک حکومت نے کہا تھا کہ جی اگر آپ لوگوں نے یہ کنٹرول نہ کیا اللیگل امیگریشن تو ہم PIA کے لینڈنگ رائٹس جو ہیں وہ ان کو ہم منسوخ کر دیں گے. آپ کو علم ہوگا. ٹھیک ہے جی. وہی ملک ہے جس نے پچھلے سال یہ ہمیں باقاعدہ لکھ کے دیا ہے کہ جی ہم نے پاکستان کو ہائی رسک کنٹری سے ہٹا کے لو رسک کنٹری کر دیا ہے. اور اتنی ٹریمنڈس ریڈکشن ہوئی ہے اللیگل امیگریشن میں تھرو لیگل ایگزٹس کہ ہم اس کی اپریسیشن کیے بغیر نہیں رہ سکتے. اس سے آپ اندازہ لگائیں. That's a good news. لیکن میرا خیال ہے کہ خاصی روم آف امپروومنٹ جو ہے بالکل ہے. اس میں مزید بات کریں گے لیکن میں ساتھ کالرز کو بھی ذرا انوالو کرتا ہوں. ہمارے نمبر ہیں 922925 اور دوسرا نمبر ہے 922045. پہلے کالر سے ذرا بات کرتے ہیں دیکھتے ہیں کون ہے. السلام علیکم جی. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون صاحب اور کہاں سے جی؟ جی میں محمد علی بات کر رہا ہوں جوراباد سے. محمد علی صاحب جوراباد سے, فرمائیے گا جی. جی میں انسانی اسمگلنگ کے بارے میں یہ بات کرنا چاہوں گا. بتائیں جی. یہ میرا سوال ہے کہ یہ جو ملک میں یہ جو مختلف جگہوں پہ یہ جو ٹریول ایجنسی کے دفاتر بنے ہوئے ہیں
جی जी ये तो जेली पासपोर्ट बनाकर लोगों को, मासूम शहरियों को भेजते हैं मुल्क से बाहर। चलें तो ठीक है, इस पे बात कर लेते हैं। ट्रैवल एजेंट्स जो हैं वो जाली पासपोर्ट बना के बाहर भेज रहे हैं। एक और कॉलर को ज़रा साथ ब्लेंड करेंगे, दोनों का जवाब इकट्ठा लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इकबाल बदरशी नौशहरा से बात कर रहा हूँ जी। इकबाल बदरशी साहब नौशहरा से फरमाइएगा जी। मैं चाहिए तो ये है कि वजारत मेहनत कुव्वत और समंदर पार पाकिस्तानियों की जो वजारत है जी वो कानूनी तरीके से लोगों को बाहर भेजे और इसका इंतजाम करे, जनाब। और हुकूमत खुद इस काम की निगरानी करे। एजेंट हजरात के हवाले ये काम न करे, क्योंकि एजेंट हजरात ही इस गैर कानूनी धंधे में मुलविस हैं जो पाकिस्तान की बदनामी का सबब बन रहे हैं। दूसरा, ये लोग एक मजदूर मजदूरी के लिए बाहर जाना चाहता है तो उसकी 2 साल का एग्रीमेंट होता है और 1 साल की तनख्वाह तो इधर ये एजेंट हजरात उनसे ले लेते हैं। चलें, थैंक यू वेरी मच बदरशी साहब। आपने नौशहरा से कॉल किया और आपने भी तकरीबन वही बात की जो पहले कॉलर ने की थी। एक और कॉलर को मेरा ख्याल है कि ब्लेंड कर लेते हैं और तीनों का जवाब ले लेते हैं। अगर एक ही इशू पे बात करनी है तो तीसरे कॉलर को भी साथ देखते हैं कौन है। और इसमें जो बड़े बड़े सेंसिटिव मामला हैं, इसमें मैं पर्सनली भी नाज़रीन जानता हूँ कि चूँकि थोड़ा सा अमेरिका का एक सिलसिला रहा है तो वहाँ पे भी एक लॉट ऐसी मैंने देखी है कि जो इस तरीके से जाती रही है वहाँ पे और पाकिस्तान की बदनामी का बायस बनती है। तीसरे कॉलर, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। आपने टीवी की आवाज़ कम करके बताइएगा कौन सा और कहाँ से। अर्शद बोल रहा हूँ इस्लामाबाद से। जी अर्शद साहब फरमाइएगा जी। बात ये है कि ये जो इंसानी स्मगलिंग का मसला है, जी तो इसमें पहले तो ये है कि ये लोग स्मगलिंग क्यों होती है, क्यों करते हैं, यानी ये लोग बाहर क्यों जाते हैं। पाकिस्तान में कोई जगह नहीं इनके लिए। जी दूसरी बात ये है कि FIA तारक साहब बैठे हैं, जी तो ये पहले तो ये है कि ये उन लोगों को खुद इजाजत देते हैं, जिनसे पैसे ले लेते हैं उनको तो जाने देते हैं, फिर वो बाहर जाके पकड़े जाते हैं, और जिनसे पैसे नहीं लेते उनको यहीं रोक लेते हैं। चलें, थैंक यू वेरी मच। इसका आप तो पूरी तफसील बता रहे हैं कि कैसे जाते हैं। इस पे भी ज़रा बात कर लेते हैं। मेरा ख्याल है एक और कॉलर को ब्लेंड कर लेते हैं। आज ज़रा ब्लेंड लंबा हो रहा है। एक और कॉलर के साथ ब्लेंड करके देखते हैं कि आखिरी कॉलर कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम जी, मैं उबैद बोल रहा हूँ दुबई से। उबैद साहब दुबई से फरमाइएगा जी फरमाइए जी। हाँ जी, मैं मुश्ताक विक्टर साहब को देखकर बड़ी खुशी हुई आज, जनाब। और इनके बारे में मैं कहना चाहता हूँ कि मुश्ताक विक्टर साहब पहले मिनिस्टर हैं जिन्होंने वाकई अपनी कम्युनिटी के लिए बड़ा काम किया है। हम बहुत अप्रिशिएट करते हैं। वेरी गुड। दूसरी बात, मुश्ताक विक्टर साहब ने मुहिब्बे वतनी की एक बड़ी आला मिसाइल कायम की है। ठीक। और मैं ये कहना चाहता हूँ कि पाकिस्तान की तामीर में मसीहों का किरदार काबिल जिक्र रहा है। बेशक बेशक। और आज भी पाकिस्तान में बसने वाला हर मसीही जो है वो अपने वतन की इज्जत और नामूस की खातिर कुर्बान होने के लिए तैयार। बिल्कुल ठीक है। थैंक यू वेरी मच फॉर योर कमेंट्स और मुश्ताक विक्टर साहब। पहले जो तीनों कॉलर्स थे उन्होंने तकरीबन एक ही बात पे फोकस किया। तारिक साहब, डायरेक्टेड एट यू, FIA और इंसानी स्मगलिंग के हवाले से योर कमेंट्स। जी, इसमें जो पहले कॉलर थे उन्होंने कहा कि जी फेक डॉक्यूमेंट्स पे जो लोग हैं वो जाते हैं और जो फेक डॉक्यूमेंट्स बनाने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ठीक। ये बिल्कुल दुरुस्त बात है। फेक डॉक्यूमेंट्स पे लोग जाते रहे हैं। इसमें मैं एक तो बात ये कहना चाहता हूँ कि जैसे मैंने पहले अर्ज किया कि जो डॉक्यूमेंट्स के ज़रिए ह्यूमन स्मगलिंग हो रही है वो बहुत कम है, पर्टिकुलरली आफ्टर 9/11 के पहले सारे मुल्कों में काफ़ी वो ढील ढाल थी, तो अभी हर जगह पे चेकिंग हो रही है। आप इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि 2005 में 25,000 लोग हमारे हवाले हुए जो डिपोर्टीज, उनमें से 278 थे जो फेक डॉक्यूमेंट्स पे गए थे, 278। अच्छा, बाकी सारे जो 24,700 लोग वो थे
जो कि बगैर डॉक्यूमेंट्स के पाकिस्तान ईरान बॉर्डर उन्होंने क्रॉस किया था। ठीक। अभी 278 केस हमने खिलाफ उनके जो एजेंट्स थे उनको पता करवाया और कहाँ कहाँ से फेक पासपोर्ट बनवाए, कहाँ से उन्होंने स्टोलन वीज़ा लिए। फेक पासपोर्ट भी बनवाते हैं, फिर वो स्टोलन वीज़ाज होते हैं उनको भी वो करते हैं। वो फिर गैंग्स हमने FIA ने पकड़े हैं जो कि फेक पासपोर्ट। अब ये जो गैंग्स हैं, मैं इनकी ज़रा बात कर लूँ तारिक साहब, कि जो गैंग्स हैं और कई लोग तो ऐसे हैं कि जो इतने मशहूर हैं माशाल्लाह कि वो पूरी दुनिया में मशहूर हैं, उनका नाम वीज़ा लगवाने में वो मशहूर, तो उनको जब आप पकड़ लेते हैं तो 6 महीने के बाद, साल के बाद वो फिर वापस आए हुए होते हैं। जी, उसमें एक जो हमारा प्रॉब्लम है जनरली वो ये है कि जो विक्टिम्स हैं, जो कि गवाह होते हैं उनके खिलाफ, जिन्होंने फेक डॉक्यूमेंट्स वगैरह बनाए होते हैं, वो विक्टिम्स जो होते हैं आमतौर पे गरीब लोग होते हैं। वो ज़्यादा उनकी दिलचस्पी इस चीज़ में होती है कि हमारे पैसे वापस मिल जाएं, और जब उनके पैसे वापस मिल जाते हैं उसके बाद वो गवाही देने को तैयार नहीं होते हैं। और अदालत भी फिर ज़ाहिर अगर गवाह नहीं होगा तो अदालत फिर के बगैर वो क्या कर सकते हैं। जी जी विक्टर साहब, इसमें एक चीज़ मुझे ये भी बताइएगा, मैं आपसे भी ज़रा पूछना चाह रहा हूँ, आपकी भी तारीफ माशाल्लाह उधर से दुबई से बड़ी आई है ज़बरदस्त किस्म की, और बड़ा शुक्रिया जी, दोस्त आपके वैसे बड़े फ़ैन हैं माशाल्लाह। और इसमें एक चीज़ ज़रा मुझे बताइएगा कि ये जो आपने पहले जिक्र किया था वो बीवियों शीवियों का, तो उसमें सरगोदा और मुख्तलिफ दीगर जो अजला हैं उधर से भी आपने मुख्तलिफ ख़वातीन को इस तरह को बीवियाँ शीवियाँ बना के कुछ बच्चे इसमें है किसाना साहब, बात यह है कि मैं बना सकता नहीं हूँ, मतलब मैं क्रिश्चियन हूँ और क्रिश्चियन सिर्फ एक ही बीवी होती है। नहीं हो सकता है वो लेकिन वेरीफाई करने से पता चलेगा ना। नहीं, वेरीफाई करने से पता चलना चाहिए ना जी, ये किसने किया, और वो जो गैंग हैं उन गैंग को पकड़ना चाहिए, उनको अनर्थ करना चाहिए, और उनको तो आप ये बेसिकली कह रहे हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं जो आपके नाम के ऊपर, तारिक साहब ने फरमाया कि फेक डॉक्यूमेंट्स बनाते हैं, उन्होंने फेक डॉक्यूमेंट्स बनाए। अब अगर फेक डॉक्यूमेंट पहला बनेगा तो वो गालबन पासपोर्ट से पहले बनता है। ये बताएं कि आप ये कह रहे हैं कि कुछ गैंग्स हैं जिन्होंने आपके नाम को, आपकी फेम को यूज किया है और अपने मकासद के लिए किया है। मैं और इसमें आपका कोई ताल्लुक नहीं है, मेरा कतन कोई ताल्लुक नहीं जी। अगर साबित हो जाए तो मैं यानी रिजाइन भी करूंगा, असेंबली से भी रिजाइन कर दूंगा, वजारत से भी रिजाइन कर दूंगा, जो सजा हो वो भी भुगतने को तैयार हूं। अच्छा, एक चीज अगर इस पे कुछ कोई वो चीज मुझे ये बताइएगा कि इटालियन एम्बेसी जो है लोगों को फैमिली केसेस की जो शॉर्ट डेट्स लेने के लिए 50,000 रुपए फीकस वसूल किए आपके नाम पर। अच्छा जी, मैंने कभी जी इटालियन एम्बेसी गवाह है, मैंने कभी किसी को टेलीफोन किया हो, कभी किसी को कहा हो, मैंने कभी किसी को इटालियन एम्बेसी में सिवाय उसके से कि जब ये मैं उस रिपोर्ट को कोट कर रहा हूँ जो आपके खिलाफ नॉर्वेजियन एम्बेसी ने, बट नॉर्वेजियन एम्बेसी ने जी, तो नॉर्वेजियन एम्बेसी ने इस तरह किया है जी कि एक तो ये इटालियन एम्बेसी वाला किस्सा मैंने बताया, वो उन्होंने उसको रिपोर्ट किया जी। और नॉर्वेजियन एम्बेसी में मुझे जहाँ तक पता चला है, कल ही मुझे पता चला, कल मैं किसी दोस्त से बात कर रहा था, उन्होंने बताया जी कि वहाँ कोई पाकिस्तानी दो चार दोस्त हैं जो काम करते हैं और वो मेरे खिलाफ भी हैं पॉलिटिकली। अच्छा, क्रिश्चियंस हैं जी। और एक तंजीम होती थी, उस तंजीम का नाम शहबाज भट्टी साहब, बस वो लोग, मैंने सही कहा ना, वो लोग भी मेरे पीछे पड़े हुए हैं जी। और ये आपके साथी थे? पता नहीं कि मेरी क्या क्या, ये आपके साथी थे? मेरे साथी की जो तंजीम है उसमें मैं उसका नाम भी बता देता हूँ, क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट। आप क्रिश्चियन लिबरेशन ले रहे हैं। ये क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट का मतलब है कि जैसा जम्मू एंड कश्मीर लिबरेशन फ्रंट बनाया हुआ है कि हमने हिंदुस्तान से आज़ादी लेनी है, क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट वालों ने किनसे आज़ादी लेनी है। मैं बात कर रहा हूँ ना कि क्रिश्चियन लिबरेशन फ्रंट नाम ही गलत है, इसलिए मैंने उनको छोड़ा। उनको कहा कि यार इसका नाम गलत है, बिल्कुल हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा वतन है। उनको छोड़ा, पहले आप उनके साथ थे, आप उनका हर काम कर रहे थे और उनके आप दस्ते रास्त थे। जी बिल्कुल। जब आपने पावर में आए तो आप उनको छोड़ दिया? नहीं, उसमें वो मुझे अपने मकासद के लिए फिर यूज करना चाह रहे थे, मैं नहीं होना चाह रहा था जी। मिसाल के तौर पर वो क्या मकासद थे? मिसाल के तौर पर जब ये मैं पीपल्स पार्टी में एमएनए बना तो फिर कुछ लोगों ने मुस्लिम लीग को ज्वाइन किया। मैंने मुस्लिम लीग को सिर्फ इसलिए ज्वाइन किया कि उन्हीं दिनों मुस्लिम लीग ने एफसी कॉलेज वापस किया। हमने जब ये अदारे हमारे छीने गए थे भुट्टो दौर में, सारे अदारे हमसे छीन लिए गए थे, तो पहला अच्छा काम इस गवर्नमेंट ने ये किया कि उन्होंने एफसी कॉलेज वापस किया और क्रिएट कॉलेज वापस किया। बिल्कुल ठीक।
جب یہ کالجز واپس ہوئے تو چونکہ ہم نے بڑی مار کھائی تھی، فیصل آباد میں ہم بڑے جلوس نکالا کرتے تھے، وہ کھر صاحب ایک دفعہ آئے تھے تو اسی معاملے میں ہم نے کالی جھنڈیوں سے استقبال کیا تھا. تو جب یہ ادارے واپس کیے پاکستان مسلم لیگ کی حکومت نے، اس میں میں خاص طور پہ ہیٹ آفس ٹو جنرل پرویز مشرف، جن کی کوششوں سے ایف سی کالج کریٹ کالج واپس ہوئے، اور اس میں کوالٹی کا بڑا فرق پڑا. چودھری پرویز لائی نے بڑا رول اس میں پلے کیا ان کالجز کو واپس کرنے میں، اور بھی بہت سارے ادارے اب ہمارے واپس ہو گئے ہیں. تو جب یہ اچھا کام کیا مسلم لیگ نے کہ ہمارے ادارے واپس کر دیے، تو میں بڑا خوش ہوا، اور میں نے سوچا کہ یہ ہمیں مسلم لیگ کو پرویز مشرف صاحب کو جوائن کر دینا چاہیے، جو اقلیت نواز بھی ہیں اور اقلیتوں کی فلاح و بہبود کے لیے کام بھی کرنا چاہ رہے ہیں. تو میں نے کسانو صاحب پھر اسی وقت فیصلہ کیا. اب یہ لوگ نہیں چاہتے تھے، یہ لوگ اب بھی انہی کو سپورٹ کر رہے ہیں. میں سمجھ گیا آپ کی بات. ہمارے ساتھ کالرز کا سلسلہ جاری ہے، دیکھتے ہیں نیکسٹ کال کون ہے. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. کون بہن کہاں سے؟ یہ میں جی سائرہ خان بول رہی ہوں فرام وہاڑی. سائرہ خان صاحبہ وہاڑی سے فرمائیے گا. ہاں جی یہ مشتاق وکٹر صاحب سے بات کرنی چاہ رہی ہوں، بلکہ آپ سے ہی کرنا چاہوں گی. مشتاق وکٹر صاحب یہاں پہ جلوہ افروز ہیں، آپ ان سے بات کر سکتے ہیں. میں آپ سے ہی بات کر لیتی ہوں، آپ میرا جواب جو ہے سوال ان سے پھر جواب کی صورت میں جی ضرور کیجیے. رانا صاحب میں مطلب ہم لوگ غریب سے لوگ ہیں، تو ہمیں ایک ہمارا رشتہ دار ہے، اس کے پیسے 1,70,000 روپیہ تھا جو ہم نے ایک عورت کی مارفت ان کو مشتاق صاحب کو دیا تھا جاب کے سلسلے میں. ایک سیکنڈ ہولڈ کیجیے. سائرہ خان صاحبہ ایک سیکنڈ ہولڈ کیجیے گا. آپ نے 1,70,000 روپیہ دیا مشتاق وکٹر صاحب کو؟ ہاں جی. کس سلسلے میں؟ جی لیکن انہوں نے نا جاب کے لیے ہم سے لیے، اور نہ ہمیں پیسے ملے اور نہ ہی ہمیں تقریباً مطلب انہوں نے جاب کا کچھ جواب دیا. یقین مانیں کہ ہم لوگ اتنے فائدہ پہ ہیں کہ وہ لوگ ہمیں اتنا ذلیل و خوار کر رہے ہیں نا کہ میں نے خود ذاتی طور پہ تو 85 چکر اسلام آباد کے لگائے، اور میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. ہم انہیں روٹی کھلائیں یا کہ اب 1,70,000 روپیہ میں گاؤں سے ان کو ادا کروں. آپ میری بہن ذرا ہولڈ کیجیے گا، میں آپ کو جانے نہیں دے رہا ہوں، ابھی آپ ذرا ہولڈ کریں. میں ابھی مشتاق وکٹر صاحب سے اس کا جواب لیتا ہوں. مشتاق وکٹر صاحب 1,70,000 روپے آپ نے لیا. بات یہ ہے جی کہ میں نے کبھی اس طرح کا، ساری دنیا جانتی ہے کہ میں نہ کبھی کسی، میں تو لوگوں کو پیسے دیتا ہوں. یہ بہن جو بات کر رہی ہیں، یہ انہوں نے پیسے دیے تھے کسی ان کے علاقے کا بندہ ہے، اور اس کے پاس ہی پیسے ہیں، اس کے پاس ہی پیسے رہے. اس نے مجھے کہا جی کہ یہ جاب دلوانا ہے کہیں ان کو، تو میں نہیں کر سکا تھا اس کے لیے جاب. میں اس میں نہیں ملوث. وہ پیسے کس نے لیے تھے؟ وہ ایک اور بندہ ہے، اس کا نام ہے فیض. وہ بھی کوئی ایجنٹ نہیں، وہ یہ جاب وہ ان کے علاقے کا بندہ ہے کوئی، اس کے پاس ہیں پیسے. اس نے پیسے لیے، میں نے پیسوں کو دیکھا تک نہیں، ہاتھ تک نہیں لگایا. اور دوسری جو یہ عورت کا نام لے رہی ہے، یہ عورت جو ہے ان کی بہن ہے. یہ جس عورت کا نام لے رہی ہے یہ عورت، اس کی میں اس کو کیس کو جانتا ہوں. یہ کیس میرے پاس آیا تھا میرے پاس کیس، اور میں نے اس وقت ان کو، لیکن صرف کیس آیا تھا، پیسے نہیں. یہ میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا میری بہن پیسے آپ کی بہن نے کیے، سارا جو بھی کیا اس میں، جو بددیانتی کی، جو بدنیتی کی، جو یہ سارا گند کیا وہ آپ کی بہن نے، اور اس نے کیا جو آپ کے علاقے کا بندہ ہے. میرا اس میں کوئی لینا دینا نہیں. میں تو لوگوں کو یہ جانتے، میری منسٹری سے آپ کنفرم کریں، جس دن مجھے تنخواہ ملتی ہے میں بہت سارے لوگوں کی فیسیں اس دن دیتا ہوں، بہت سارے لوگوں کو اس دن راشن لے کے دیتا ہوں. لیکن جو ابھی ہماری بہن جو ہے ان کو اچھا سائرہ خان صاحب یہ آپ نے جواب سن لیا، آپ مطمئن ہیں اس سے؟ ہلو کسان صاحب، یہ بات جو کر رہے ہیں ان کو میں نے اپنے ہاتھ سے 50,000 دے دیا، اور 50,000 میں نے جب یہ ہاسپٹل میں سے تب دیا. 50,000 انہوں نے ہم سے کمرہ نمبر 5 لابی سے لیا. میں آپ کو یہ بات بالکل مطلب آنیسٹلی کہہ رہی ہوں، میں غریب عورت ہوں، میں کہاں سے پیمنٹ کروں؟ میرے سے انہوں نے لیا. اب یہ آپ کو میں نے نہیں لیا، اپنی بہن سے لینا. اچھا وہ کہہ رہے ہیں وہ بات کریں تو وہ میری بہن ہے، ٹھیک ہے، تو میری بہن سے لیے تو آپ نے ہے نا پیسے، میرے ہاتھ سے نہیں، آپ کی بہن انہوں نے لیے پیسے، یہ کیسے ممکن ہو سکتے ہیں؟ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی بہن نے، ہمیں پلیز ہمیں پیسے چاہیے کیونکہ ہم لوگ غریب لوگ ہیں، ہم بہت تنگ. وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے جو پیسے ہیں وہ فیض ملی صاحب کا نام لے رہے ہیں، وہ کہ انہوں نے لیے تھے، انہوں نے نہیں لیے تھے. انہوں نے لیے، فیض ملی صاحب کا نام لے رہے ہیں وہ، مجھے تو نہیں پتا وہ کون صاحب ہے. نہیں انہوں نے لیے اس لڑکے کے پیسے. کسانہ صاحب اس لڑکے کے پیسے انہوں نے میرے سے لیے ہیں، میں نے دیے تھے اس لڑکے کے پیسے ان کو. چلیں
चलें, थैंक यू वेरी मच सायरा खान साहिबा। आपने एक पर्सनलाइज्ड केस जो है वो बताया है इसमें, और आपने कहा है कि 50,000 रुपये उन्होंने दिए आपको पार्लियामेंट लॉजेस के रूम नंबर 5 में, और 50,000 रुपये मैं किसी 5 में नहीं रहता, मेरा तो कमरा ही दूसरा है। चलें, वो कोई कमरा दूसरा होगा, लेकिन बहरहाल दिस इज व्हाट शी वाज सेइंग। इस पे अगर आप कुछ कहना चाहें तो मैं आपको एक और लेकिन एक कॉलर के साथ ब्लेंड करते हैं, देखते हैं वो क्या है। एक सेकंड, ये तो अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम जनाब। सलाम कौन साहब और कहाँ से जनाब? सर, मैं तारिक महमूद बुरेवाला से बात कर रहा हूँ। तारिक महमूद साहब बुरेवाला से, फरमाइश। आपने अभी थोड़ी देर पहले FIR का जिक्र किया था, जी, तो आप उसको छुपा क्यों रहे हैं? आप डायरेक्टर साहब को दिखा क्यों नहीं रहे कि ये मुजरिम है, इन्होंने ये काम किया? आप ये मीडिया पे ये चीज क्यों नहीं दिखा रहे? आप क्यों छुपा रहे हैं उसको? ये मैं आपको दिखा देता हूँ। नहीं, मुझे नहीं दिखाएं, आप इनको दिखाएं। मैं इनको तो मैंने कॉपी देनी है, इनको तो मैंने कॉपी देनी है भाईजान। नहीं, तो आप मीडिया पे दिखाएं ना, ताकि नहीं, मीडिया पे मैं इसलिए नहीं दिखाना चाहता हूँ कि कुछ लोगों के नाम जो है इसमें, वो 10 लोगों के नाम हैं इसमें। तो आप उनको क्यों छुपाते हैं जो मुजरिम है? छुपाते नहीं है भाई मेरे, इसमें लीगल इश्यूज इन्वॉल्व होते हैं। आप तो बड़ी आसानी से कह देते हैं ना कि इसको छुपाते क्यों है, लेकिन इसमें लीगल इश्यूज इन्वॉल्व होते हैं, और आप इतनी आसानी से किसी को, अगर हो सकता है उसमें कुछ लोगों के नाम सही ना हो, और कुछ लोग अगर सही नहीं है तो वो क्यों लिखेगा? FIR में तो किसी का नाम भी, FIR में तो मैं आपका नाम भी दिलवा सकता हूँ। नहीं, आप मेरे पास मेरे मतलब आपके पास कोई सबूत हो? तो मैं वही कह रहा हूँ ना कि FIR में तो कुछ भी हो सकता है, लेकिन जब केस चलता है तो इस तरह नहीं होता। आप थोड़ा सा जरा समझा करें, लीगल इंट्रिकेसीज जो हैं उसमें मेरे पास एवरीथिंग इज विद मी, और ये भी मैं आपको बता दूं, मेरे पास इसके पूरे सबूत जो हैं, ये पूरा पलंदा जो है मेरे पास पड़ा हुआ है, ठीक है। इसलिए ऐसी कोई बात नहीं है। तारिक परवेज साहब को मैं खुद दूंगा, और इसको मैं खुद परसू भी करूंगा, क्योंकि आई नो दिस केस पर्सनली। तारिक साहब, इसमें पीपल आर वेरी कंसर्न अबाउट दिस इशू, और इसमें वो मुझे भी डांट पिला रहे हैं। अब ये देख लें अब क्या हो रहा है। अच्छा, एक चीज मुझे बताइएगा कि कराची में FIA इमिग्रेशन जो है, कराची और लाहौर का अमला बैरून मुल्क से डिपोर्ट होने वाले पाकिस्तानियों को $600 लेकर बगैर कानूनी कार्रवाई के निकाल देता है, उधर से चढ़ा देता है, और जो गरीब पैसे ना दे सके उसका एजेंट FIA से मेल मिलाप करके उसके खिलाफ FIR दर्ज करा दी जाती है। ये भी हो रहा है। देखें, ये बहुत मुश्किल है कि इस तरह किया जाए, बिकॉज जब कोई बंदा डिपोर्ट होता है तो उसकी इंफॉर्मेशन आती है, बाकायदा इतला आती है कि ये बंदा जो है ये डिपोर्ट होकर आ रहा है, और उसके साथ चेक शीट होती है, डॉक्यूमेंट्स होते हैं जिस पे सिग्नेचर्स करते हैं कि जी हमने इसको रिसीव किया है। तो इट इज़ नॉट पॉसिबल कि ये इस तरह इनको बगैर किसी कार्रवाई के जाने दें। ये अगर कुछ स्पेसिफिक केस है तो आप बताएं। कुछ लोग इसमें इन्वॉल्व हो सकते हैं या नहीं हो सकते? आई वॉन्ट से कि नहीं हो सकते, लेकिन अगर कुछ स्पेसिफिक कंप्लेंट है तो आई वुड लाइक। इस्लामाबाद एयरपोर्ट से तुर्की के लगे हुए जो वीज़ों पर इंसानी स्मगलर जो हैं $300 फीकस लेकर जेन्युइन वीज़ा पर लोगों को टर्की स्मगल करते हैं, ठीक है जी। ये वीज़ा जो है 1 लाख से लेकर 1.5 लाख तक मिल जाता है, मगर FIA जो है उसकी छानबीन से बचने के लिए एजेंट हजरात $300 FIA मुलाजमीन को दे देते हैं। ये मेरा ख्याल है ये बात दुरुस्त नहीं है, क्योंकि अगर पासपोर्ट जेन्युइन है, वीज़ा जेन्युइन है, तो FIA के पास कोई इख्तियार नहीं है कि वो इसको रोक सके। ये तो बड़ी सिंपल सी बात है। अच्छा, और ये इन्फॉर्मेशन आपकी मेरा ख्याल दुरुस्त नहीं है। ये दुरुस्त नहीं है। चलें, इसमें एक चीज़ मुझे ज़रा बताइएगा, मैं ज़्यादा लंबे चौड़े केसेस भी नहीं कोट करना चाहता हूँ, लेकिन आखिरी लम्हात हैं, इसमें मुझे सिर्फ इतनी तसल्ली चाहिए है कि आपके आईएस एंड ईयर्स जो हैं वो सही काम कर रहे हैं, और आपका जो अमला है उसमें इस तरह की जो ब्लैक शीप जितनी भी हैं उनकी तादाद कम से कम की जा रही है, उनके ऊपर क्रैकडाउन हो रहा है। बिल्कुल क्रैकडाउन, इसके ऊपर तसल्ली की जा सकती है? बिल्कुल यकीनन तसल्ली की जा सकती है, और बल्कि मैं रिक्वेस्ट करूंगा आपके ज़रिए लोगों से भी कि कोई केस इस तरह का आता है जहां पे वो महसूस करें कि FIA के किसी मुलाजम ने कोई ज़्यादती की है, पैसे मांगे हैं, तो वो हमारे नोटिस में लाए, हेडक्वार्टर्स के मेरे नोटिस में लाए, जो मुतल्लिका डायरेक्टर है उसके नोटिस में लाए, तो इंशाल्लाह कार्रवाई इफेक्टिव। हाउ एक्सेसिबल आर यू? आई एम वेरी एक्सेसिबल। अगर शिकायत करनी हो तो वो तो बेचारा गरीब आदमी अगर शिकायत करने के चक्कर में पड़ा तो वो तो वैसे ही लूट जाएगा। नहीं, बिल्कुल नहीं लुटेगा वो, ये आप आजमा के देखें, आजमाइश शर्त है। हाँ बिल्कुल। चलें, विक्टर साहब। अच्छा, मैं जी ये कहना चाहता हूँ कि जैसा तारक साहब ने फरमाया कि वो फ़र्क भी किया उन्होंने कि ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या है और स्मगलिंग क्या है, और अब मुझे कहना जी कि मैंने कोई इंसानी स्मगलिंग या ह्यूमन ट्रैफिकिंग, मतलब मेरे तो ये पता भी नहीं कि क्या जो ये बताया किस तरह होता है, पता भी मालूम भी नहीं।
انہوں نے بتایا کہ جیسے جی وہ چاہ بہار کو جگہ بتائی آپ نے یا ایران کا رستہ، تو میں تو کبھی نہیں، آپ کے متعلق یہ ہے کہ آپ اس طرف نہیں جاتے، آپ ایمبیسی میں نے کسی دیکھیں جی بات سنیں، اگر میں ہوں سیاسی آدمی، اگر کل آپ نے کسی کو میرے پاس بھیجا جی کہ یہ بندہ ہے اس کو کوئی سفارشی چٹھی چاہیے، تو میں سفارشی چٹھی پہ لکھ دیتا ہوں جی کہ ٹھیک ہے جی یہ میرا کانسٹیچوئنٹ ہے، یا کسی کیس میں یہ بھی کرسچن بندہ ہے میں اس کو جانتا ہوں اس کی مدد کر دی جائے، اگر آپ کی یہ پالیسی میں فٹ بیٹھتا ہے، تو اگر کوئی اس کو پھر چھان بین کر کے دینا جی، اگر کوئی اس کو کسی نے کوئی ویزا دینا ہے، لیکن چھان بین تھوڑی سی چھان آپ کو بھی کرنی چاہیے. وکٹر صاحب اس میں یہ پریزیڈنٹ ریگن نے ایک دفعہ کہا تھا ٹرسٹ بٹ ویریفائی. ٹھیک ہے آپ ٹرسٹ کریں، مجھ سے تھوڑے سے یہ ضرور میں کہوں گا آپ گڈ نیچرڈ آدمی ہیں، آپ ہر ایک پہ میرا خیال یقین کر لیتے ہوں گے کہ یہ اچھا انسان ہے، بس اس طرح جی انلکیلی انفارچونیٹلی دنیا میں ایسا ہے نہیں، کچھ لوگ تھوڑا سا ذرا مس یوز بھی کر جاتے ہیں. بس یہ مجھے کسی دوست اور نے بھی کہا ذرا احتیاط کا دامن میرا خیال آپ کی کائنڈنس جو ہے آپ کو لے ڈوبے گی، بس کچھ. چلیں طارق صاحب آخر میں ایک چیز ذرا مجھے بتائیے گا، کفیلہ صدیقی کیس بھی آپ کے پاس آ گیا؟ نہیں، کفیلہ صدیقی کیس جو ہے وہ تو اسلام آباد پولیس کر رہی ہے. اس میں کوئی بھی کسی بھی ایسپیکٹ کے حوالے سے آپ لیپ ٹاپ بھیجا تھا ہمارا جو سائبر کرائم یونٹ ہے ان کو، کہ اس میں دیکھ لیں کہ کیا ہے، ای میل وغیرہ کب کھولی گئی ہیں، تو جو رپورٹ تھی وہ ہم نے بنا کے ان کو دے دیا آپ نے. چلیں زبردست. طارق پرویز صاحب ڈی جی ایف آئی اے، آپ کا بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. خاص طور پہ میں اس لیے کہوں گا کہ یہ ایک ایسا ایشو تھا کہ جس پہ آپ کو ہمیں بلایا اور بڑی اپنی شارٹ نوٹس پہ آپ نے اس کو ایکنالج کیا، اینڈ تھینک یو ویری مچ. وکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ کو ہم نے پورا آج موقع دیا ہے کہ آپ ان تمام الزامات کو کلیریفائی کر دیں جو آپ کے اوپر لگائے جا رہے ہیں. یو ڈیڈ یور بیسٹ. اب اللہ تعالیٰ کرے کہ آپ کو ایگزونریٹ کرے اور اس میں آپ کی عزت جو ہے وہ بحال رہے. ہماری دعائیں اور گڈ وشز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ ہیں. بہت بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. ناظرین یہ تھے مشتاق وکٹر صاحب اور طارق پرویز صاحب. اور آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے میرے مولا کہ میں تیرا بندہ ہوں، اور میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح ہے جس طرح میں چاہتا ہوں، مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیشرا تو دانی حساب کم و بیشرا. مجھے سارا کسانوں کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، کل ملاقات ہوگی انشاءاللہ.